بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمعے کے دن پڑھیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو جمعے کے وقت امام کے آنے سے پہلے 10 رکعت نماز پڑھے، ہر رکعت کو بسم اللہ سے شروع کرے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ اور 10 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ احد پڑھے، سلام کے بعد یہ دعا پڑھے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة، اس کے بعد جو دعا کرے گا قبول ہوگی. یعنی سلام پھیرنے کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، اور اس سے پہلے آپ نے 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے ہر رکعت میں. اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ دوستوں نے ایک یتیم بچہ ہے جس کا گھر گرا ہوا ہے، یا آپ دیکھ سکتے ہیں اس ویڈیو میں بھی یہ ان کا گھر گرا ہے، یہ گھر میں تعمیر کر رہا ہوں. الحمدللہ تقریباً 2 لاکھ کے قریب میرے پاس جمع ہو چکے ہیں. آپ دوست تھوڑا تھوڑا تعاون کریں، انشاءاللہ آگے جو سیزن آ رہا ہے، سردی کا جو موسم آ رہا ہے، اس سے پہلے پہلے ہم نے یہ گھر کمپلیٹ کرنا ہے. یہ میرا واٹس ایپ نمبر ایزی پیسہ اور جیز کیش اسی نمبر پر ہے، آپ دوست ضرور اس میں تعاون کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.